دوں گا آپ لوگ اس کا جواب دیں میں کہوں گا غزہ کی سڑکیں سنی ہے اور اسرائیل تو خونی ہے غزہ کی سڑکیں سنی ہے اسرائیل خونی ہے غزہ کی سڑکیں سنی ہے اسرائیل خونی ہے غزہ کی سڑکیں سنی ہے اسرائیل خونی ہے لدى إكسبرس شانل عندنا مع رسول بيتنا محمد موسى درين شامنا جميع العلماء إسنا عشرية كرغلية شوصنا كندل بروتشيك مال لكيو سينان داري غازا پتی يا دانا نصول الله فلسطين يانوك تام تك ظلم و ستم تون دون غاما انتا سوشل ميديا سترولي کا تون مشنو تان غاما انوك مسلومي غا تام تك ظلم و ستم تون فسنا غازا زو سنين غاما انتا هسپیٹل اكا اتاك بسي داري اسرائيل اس ديونغا چاز مبس پنزري دي چوغي سنگياتون فلسطيني کا تانو تان غاوي کا انترناشنل ميديا سان غلط پروپوگیٹ بسي دوستن می کوشش بنتان انتان دی بزک دون لا یعنی اکتوبر ور دونی کله تک چام سے کھن کا ظلم و ستم یو تھون دونی رپورٹ لے بن تان دیرنگ جمعیت العلماء اس ناشریہ کرگل شوسنا امام جمعہ سربراہی نو کو دیرنگ پروٹیسٹ مل لکھو سنن کینڈل مارشک چھن درے کھمتی کے نو پروٹیسٹر درے دی جمع سو اور ان ماؤں کی ان جوانوں کی حمایت میں کھڑے ہو جائے گا آئی ڈی یو
خونی ہے اور اسرائیل تو خونی ہے. غزہ کی سڑکیں سونی ہے اسرائیل خونی ہے. غزہ کی سڑکیں سونی ہے اسرائیل خونی ہے. غزہ کی سڑکیں سونی ہے اسرائیل خونی ہے. فلسطین کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں. فلسطین کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں. غزہ تم سنگھرش کرو ہم تمہارے ساتھ ہیں. غزہ تم سنگھرش کرو ہم تمہارے ساتھ ہیں. آج اسرائیل کر رہا ہے اس کی پشت پر دنیا کا سب سے بڑا شیطان جس نے افغانستان کو بارود کی ڈھیر میں تبدیل کیا, جس نے عراق کو بارود کی ڈھیر میں تبدیل کیا, یہ اس کا بھی ہاتھ ہے. لہذا اس کے خلاف بھی نعرہ ضروری ہے مرد آباد مرد آباد. بہت بہت شکریہ, لیکن اس احتجاج کے بعد ہماری ذمہ داری ختم نہیں ہوتی ہے. ہم لوگوں کو اپنی دعاؤں میں فلسطین کے مظلوم لوگوں کو یاد رکھنا ہوگا. ہر نماز کے بعد فلسطین کے غزہ پٹی کے مظلوموں کے حق میں دعا کریں. آج ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا کے اندر جب عرب خائن فلسطین کے لوگوں کو مولد الزام ٹھہرا رہے ہیں, ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں بہت سارے لوگ عراق کے اندر, ایران کے اندر, لبنان کے اندر جو ہمارے مراجع عظام ہیں, جو ہمارے رہبران دین ہیں, وہ کس طریقے سے فلسطین کی مظلوم عوام کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے ہوئے ہیں, یہی ہمارا افتخار ہے. اور یہی چیز جو میں شروع میں بول رہا تھا کہ مولا امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کون للظالم خصما وللمظلوم اولا, ہمیشہ ظالم کے خلاف ڈٹے رہنا, مظلوم کے ساتھ رہنا, تو مظلوم کے ساتھ رہنا یہ ہماری میراث ہے, یہی ہماری لیگیسی ہے, یہی جذبہ ہر کسی کے اندر ہونا چاہیے. فلسطین ہے دنیا کا کوئی بھی گوشہ کنار ہو, جہاں جہاں مظلوم ہے وہاں وہاں ہم اور آپ کی آواز ہونی چاہیے. شریا کرگلی بینر تلے جسنار ندی کینڈل پروٹیسٹ کو یک پیوت کی مقصد پونا ہدف کو چین ضربیت پاؤ ینتا تمام گنگ ما جسنار اگنا مزین یوت تخفیو درنگ آتی دی پروٹیسٹ کو فلسطینی مظلوم مسلمان کنی حمایت اور اسرائیل سوس پلیت ظالم پی جسنار اگنا اظہار نفرت بایت نمینا دی پروٹیسٹ کو جسنار اگنا برگزار سو دی پروٹیسٹ کن نتس چه بر گزار است این ضربنا چونکی مولای متقیان شق وصیت دو دی وصیت کو صرف کوری میگی اوت کو تیف فرز من بلکی تمام انسان تمام مسلمانان کن لزسنا رگنا دیو ایک بڑا زسنا رگنا پیغام چگن چنانچی مولا امیر المؤمنین شق دی وصیت پیانو کسر دیو اندو کی مظلوم نہ نسب اللہ رخص نہ مدد, ظالم نہ نسب اللہ دشمنی بس میتی گنو پروٹیسٹر درے دی کے جمع سوسیت چنری گزو سمجھو گت گتو فس سنگ غزا پٹی نو گتو ظلم ستم چنتا یدن ان تو فلسطین ات سمجھو ظلم ستم چنت دونی گرے چمن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سقبت سے پہلا خدا اللہ الگ الگ شکر زر گما سیات نا سلامت چنگ ظلم بروریت مت پدی کا جمع سن سے دنگ غازہ پٹی فلسطینی نما سن گان یعنی ظلم شکار سن سو تنگ خویں سولیڈیٹی مینا یعنی دونا یمبو امبو یگ اسرائیلی کنڈیم بیم ہینا یعنی اسلامی لانگ اسرائیل لانگ یعنی ادے ظلمی بربریتی خلاف انگتان درنگ دین جمع سنس دنگ چھنا گمی لگا موبائل ہوتا ہے موبائل فون پکھرا گتی چھو ہتھیار چی نیرا ننگا شیس نا فیو امپورٹنٹ تھنگس وی کین ڈو تھرو دا سوشل پلیٹ فارمس واٹ وٹ ایور آن دا سوشل میڈیا لائک واٹس اپ فیس بک یوٹیوب ہر کوئی یوز کرتا ہے چھنا دی چیز سننی گتس یعنی صرف انٹرٹینمنٹ فلم ہی بچا در سی دوس پہنو یعنی ناندرین ظلم اور بربریت یعنی غازہ پٹیوں ڈول ہوتا ہوں چھانا تھرو سوشل میڈیا وی کین رائز آر وائس فار دا سولیڈیٹی فار دا فلسطینین یہاں آتا یہاں فرق چیز ہوتی کہ
دعاؤں میں یعنی خدا یعنی غزل مولد کی دعا یعنی ایک مومن کی دعا جو ہے وہ ایک بڑا بہت بڑی ہتھیار ہوتی ہے چنا دعا بچہ گتا گمس مومن گمس ینگس پر اچھی گتا تھرو پیمپلٹس تھرو بکس تھرو پینٹنگ آن دا والس یعنی جس طرح سے بھی ہو سکتا ہے گتس چپ مدکپا یعنی ظلم بربریت دونا مظلومین حق انو گتس یعنی پروٹیسٹ سن چاہے یار گزک حمایت بائن چاہنا تھرو پروٹیسٹ تھرو نیوز پیپر تھرو میڈیا یا تھرو پریئر آپ لوگ کریں دعا بچا اور یعنی ظلم کے خلاف آواز اٹھائے بے کوشش بچا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سنا یعنی تیر تصویر میں نظر نہ کھمے تھی یعنی کو دردی کا سپورٹرس یعنی فلسطینی چام سے دردی کا رخص بے مینگنا فلسطین لا یک جہتی سالیڈیٹری استن میں مینگنا کھمے تھی یعنی جمعیت العلماء اس ناشریہ کرگلی چوکے کا جمع سنس تنگ گاوین کو فس سا چام سے کہ ظلم و بربریت در فلسطین نہ غازہ پٹی کا فوغن یوت نہ گتو دی ظلم و ستم پدیو صرف فلسطین نہ غازے اشمنگ من مدیو انسانیت اشمنگ سین گاوین کو دیو چ و ستم تھون تنگ دے خلاب آواز سانچا ہر مسلمان کا یا ہر انسان کا دیو ضروری نہ چھانا دوش سے درنگ سالیڈیٹری یکجہتی ستن میں منگنا درنگ جمعیت العلماء اس ناشریہ کرگل چوک کا جمع سوز تنگ دیس کو جمعیت العلماء اس ناشریہ کرگل امام جمع مسجد مولانا کے طالب چکے دنتل تین جکشک لداخ ایکسپریس. اللہ الرحمن الرحیم نذری شکر سو گیل لن سک بچن سن اللہ یم تنگ میڈیا صاحبان کن لا جمعیت العلماء اسنا اشریہ کرگیری طرفنا سنی تھل نا شکریہ زر ینت سنگ دیو ثابت بسین کی فلسطینی مسلمان کن نسب اللہ سنی انک اظہار محبت یوت انسک ضربیت پاؤ اور اسرائیل پلیت نیمبو اظہار نفرت یوت انسک ضربیت پاؤ انتظ درنگ ثابت بستان سن درنگ دی پروٹیسٹ بایوت پی مقصد پو کینڈل مارچ بایوت پی ہدف فدو ان من کی درنگ تقریباً غتنگا یک چک فلان چک سون کی اسرائیل لعین زسنا رگنا فلسطین یوت پی مظلوم عوام کن بے گناہ زسنا رگنا سن سے معصوم کن قتل عام بسے غتیس نین کن زسنا رگنا جراحت چھچوس دے فرس خاموشی مدک پا غچس درنگ زسنا رگنا جمعیت العلماء اسنا اشریے بینر تلے زسنارگ ندی پروٹیس پو بس ان شاء اللہ نچنگا امید یوت کی بین الاقوامی سطح کا بات چیت سوں سے امن و امان کا بدل چھایوت کی اور ہندوستانی زسنارگ نا سرکار لا ریکویسٹ بیت گزارش بیت کی دونی کا سپیرتنگ سے دے مظلوم ان میوت کی فلسطینی چھوبز بس کن مسلمان کن بلکہ انسانیت کن محفوظ لشک پیوت کی مینگنا بات چیت بار گسک ان شاء اللہ ینتن سگا بارے دیگر شکریہ زرت.